آپ والے رسول ہیں خواجہ باغ زہرا کے پھول ہیں خواجہ ان مریدوں کا پوچھنا ہی کیا جن مریدوں کے پیر ہیں خواجہ ان مریدوں کا پوچھنا ہی کیا مریدوں کے پیر ہیں خواجہ تو جگ روٹھ گئے او خواجہ جگ روٹھ گئے او خواجہ بھکارنی سے او بھکارنی سے سب جگ روٹھ گئے او Por más.